अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जबल उहद को सीरत नबवी से मुतल्लिक अहम तरीन मुकामात में शुमार किया जाता है। ये कई वाक़यात का सबब, मुनफरिद मुकाम और अज़मत का पहलू रखता है, जिसमें 3 हिजरी में पेश आने वाला ग़ज़वा उहद नुमाया तरीन है। मदीना मुनव्वरा आने वाले ज़ायरीन की अक्सरियत जबल उहद की ज़ियारत के ख्वाहिशमंद होते हैं। यहाँ शोहदाए उहद का कब्रिस्तान भी है, जिसमें मारकाए उहद में शहादत का जाम नोश करने वाले 70 सहाबा की जस्दे खाकी मदफून है। जबल उहद मदीना मुनव्वरा के शुमाली जानिब में वाक़या है। कुदरती सूरत में नज़र आने वाला ये पहाड़ी सिलसिला मशरिक से मगरिब की तरफ 7 किलोमीटर तक फैला हुआ है, जबकि इसकी चौड़ाई 2 से 3 किलोमीटर के दरमियान है। इसकी बुलंदी 350 किलोमीटर के करीब है। दोस्तों, जबल उहद के इस नाम का सबब कई रवायतों में मज़कूर है। उनमें से एक ये भी है कि इसकी वजह जबल उहद का दीगर पहाड़ों की निस्बत इम्तियाजी हैसियत का हामिल होना है। दोस्तों, इसके नाम के हवाले से ये भी कहा गया है कि इसकी निस्बत कौम जालूत यानी अमालका के एक शख्स की जानिब है, जिसका नाम उहद था। उस शख्स ने जबल उहद के करीब क़याम किया तो इस हवाले से पहाड़ का नाम उहद पड़ गया। इमाम बुखारी रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा जबल उहद पर चढ़े। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा अबू बकर, उमर और उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हा भी थे। वो पहाड़ हिलने लगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहाड़ पर अपना पाँव मारकर फरमाया, ए उहद ठहर जा। ए उहद, तुझ पर एक नबी है, एक सिद्दीक है और 2 शहीद हैं। यानी नबी तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सिद्दीक हज़रत अबू बकर सिद्दीक और 2 शहीद यानी उमर और उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। चुनाचा जैसा हुजूर पाक ने फरमाया था वैसा ही हुआ। दोस्तों, उहद वो पहाड़ है जिसके मुतल्लिक हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमको इससे मोहब्बत है और इसको हमसे मोहब्बत है। ग़ज़वा उहद के सब शोहदाए कराम वही मदफून है। उहद पहाड़ 4 जन्नती पहाड़ों में से एक है, क्योंकि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 4 पहाड़ जन्नती हैं। अर्ज़ किया गया वो कौन से? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उहद जन्नत के पहाड़ों में से एक पहाड़ है, तूर जन्नत के पहाड़ों में से एक पहाड़ है, और लबनान जन्नत के पहाड़ों में से एक पहाड़ है, और नजबा जन्नत के पहाड़ों में से एक पहाड़ है। दोस्तों, उहद पहाड़ी की चोटी पर बाज़ पुराने ज़माने की इमारतें कायम हैं। उहद पहाड़ की चोटी से मदीना मुनव्वरा का तमाम नज़ारा मुमकिन है। पहाड़ी चोटी के इतराफ़ में सरसब्ज़ दरख्त, बिलखसूस अन्नबी, बादाम के पौधे, चकोतरा जैसे पौधे पाए जाते हैं। पहाड़ की चट्टानें अहदे अव्वल के तौर पर चट्टानें करार दी जाती हैं। दोस्तों, जबल उहद की चट्टानें अपनी मजबूती की वजह से भी मशहूर हैं। ये सुर्ख, लाजोर्दी रंग, मटियाले रंग की चट्टानें हैं। पहाड़ का एक हिस्सा आतिशफिशा पहाड़ पर मुश्तमिल है। दोस्तों, उहद पहाड़ महज एक पहाड़ ही नहीं, बल्कि मदीना मुनव्वरा में इस्लामी तारीख का एक अहम तारीखी और जुग्राफियाई लैंडमार्क है। सिर्फ अहलियाने मदीना ही नहीं, बल्कि दुनिया भर से आने वाले आशिकाने रसूल इस पहाड़ की ज़ियारत को अपने लिए बाइस शर्फ समझते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इस पहाड़ से बहुत मोहब्बत फरमाते थे। दोस्तों, जबल उहद कई काबिल ज़िक्र खसूसियात का हामिल है। इनमें से सबसे अहम पहाड़ की आतिशफशा चट्टानें हैं। इनमें कई तारीखी वादियाँ, घाटियाँ, किले, खजूर के दरख्त अपनी ख़ास पहचान रखते हैं। ये पहाड़ सदियों से मुकामी लोगों की तवज्जो का मरकज़ रहा है। कई अहादीसों मुबारक में उहद पहाड़ का जिक्र है। दोस्तों, पहाड़ के जनूबी हिस्से में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा ने कुर्बानियाँ दी और बहादुरी के बेमिसाल नमूने कायम किए। अगर ग़ज़वा उहद का तज़किरा ना हो, ग़ज़वाते रसूल का तज़किरा नामुमकिन रह जाता है, क्योंकि इस्लामी तारीख में ग़ज़वा उहद हक़ व बातिल का दूसरा मार्का होने के लिहाज से बड़ी अहमियत का हामिल है। ये ग़ज़वा 3 हिजरी में वाक़या हुआ। ग़ज़वा उहद उसी उहद पहाड़ी के दामन में पेश आया।
مسلمانوں کے اس قافلے کی تعداد 700 تھی اور ادھر قریش کا لشکر 3000 کی کثیر تعداد پر مشتمل تھا، جن میں 700 افراد زرہ پوش تھے۔ اس مارکہ حق و صداقت میں جام شہادت نوش کرنے والے خوش نصیب صحابہ کی تعداد 70 تھی، جبکہ کفار کے 30 افراد فاصلے جہنم ہوئے۔ غزوہ احد پہاڑی جنگ تھی۔ حق و باطل کے اس دوسرے بڑے مارکے میں عرب کے رواج کے مطابق پہلے مبارزت ہوئی، جس میں اہل اسلام کا پلہ بھاری رہا۔ بعد ازاں عام جنگ شروع ہوئی تو حضرت حمزہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو دجانہ اور حضرت خنجلہ کے تابڑ توڑ حملوں سے کفار کا لشکر بھاگ گیا۔ جنگ شروع ہونے سے قبل اللہ کے رسول نے حضرت سید بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں 50 تیر اندازوں کا ایک دستہ پہاڑی درے پر متعین فرمایا کہ تم اس درے پر کھڑے رہنا۔ دونوں پہاڑوں کے درمیان رستہ ہو تو اسے درہ کہا جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کو فرمایا کہ تم نے یہاں سے ہٹنا نہیں یہاں تک کہ میں حکم نہ دوں کہ درہ چھوڑ دو۔ جنگ شروع ہوئی۔ ابتدا میں صحابہ کو عظیم فتح ہوئی۔ مشرکین مکہ کے سارے جرنیل احد سے کئی میل فاصلے پر بھاگ گئے، تو درے پر جو صحابہ موجود تھے انہوں نے دیکھا کہ اب تو مشرکین مکہ کو شکست ہو گئی ہے، وہ بھاگ گئے ہیں، اب تو درے سے نیچے اتر جائیں تو کوئی خطرہ نہیں۔ درے پر کھڑے رہنے کا حکم اس وقت تھا جب تک کافر سامنے ہوں۔ یہ سوچ کر وہ 50 صحابہ نیچے اتر آئے اور مال غنیمت اکٹھا کرنا شروع کر دیا۔ دوستو، خالد بن ولید نوجوان سپاہی تھے۔ اس وقت وہ کافروں کے لشکر میں تھے۔ ایک ہی جنگ ہے جس میں وہ کافروں کے لشکر میں شامل تھے، اس کے بعد وہ ہمیشہ اسلام کی خاطر لڑے۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ درے کا راستہ خالی ہے تو انہوں نے اپنے سپاہیوں کو کہا کہ دوڑو، موقع ہے۔ جب وہ دوڑ کر آئے تو انہوں نے دیکھا کہ صحابہ مال غنیمت جمع کر رہے ہیں۔ انہوں نے درہ خالی ہونے کی وجہ سے موقع پا کر فوراً حملہ کر دیا، جس سے افراتفری پھیل گئی۔ میدان احد میں سب سے بڑا نقصان یہ ہوا کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دندان مبارک اور ہونٹ زخمی ہو گئے۔ جانثار صحابہ آقا دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پسینے کا قطرہ بھی زمین پر نہ گرنے دیتے۔ جب حضور زخمی ہو کر زمین پر رونق افروز ہوئے تو ایک ہجان پیدا ہوا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نظر نہیں آ رہے تھے۔ ادھر شیطان نے آواز دی کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شہید ہو گئے ہیں۔ اس آواز نے صحابہ کے پاؤں گھیر دیے، تو کوئی ادھر دوڑا تو کوئی ادھر دوڑا۔ قرآن کی آیت ہے کہ جب شیطان نے انہیں بہکا دیا، مسلمانوں کو احد میں شکست نہیں ہوئی تھی بلکہ فتح حاصل ہوئی تھی۔ اس بارے میں بہت سی دلیلیں ہیں۔ ان میں ایک دلیل یہ ہے کہ جسے شکست ہو وہ میدان چھوڑ کر بھاگ جاتا ہے، جو میدان میں کھڑا رہے اس کو شکست خوردہ نہیں کہتے۔ صحابہ تو اسی میدان میں رہے تھے، بھاگے تو کافر تھے۔ کوئی فرلانگ ادھر ہو گیا، کوئی فرلانگ ادھر ہو گیا۔ کچھ صحابہ اکرام حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تھے۔ صحابہ نے حضور سے عرض کی، یا رسول اللہ، شیطان نعرہ لگا رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فوراً گڑے سے اٹھے تو آفتاب نبوت کی کرنوں نے میدان گھیر لیا۔ صحابہ نے نعرے بلند کیے تو کافروں نے تیر پھینکنے شروع کر دیے۔ تیروں کی بوچھاڑ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف ہے۔ حضرت سعد بن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سامنے آ کر کھڑے ہو گئے کہ تیر مجھے لگے، میرے سرکار کو نہ لگے۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھوں سے کافروں کے تیر روکتے رہے اور کسی تیر سے کوئی نقصان نہیں ہوا۔ دراصل حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نگاہ پڑی تو جو تیر آتا ہے حضرت سعد اپنے ہاتھ سے روک کر واپس کافروں کی طرف پھینکتے ہیں، جس سے کافروں میں کھلبلی مچ گئی۔ مشرکین مکہ جہنم واصل ہو رہے ہیں۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس بہادری کے منظر کو دیکھا تو زبان نبوت نے ایسا اعزاز انعام نصیب ہوا جو شاید ہی کسی اور کو نصیب ہوا ہو۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے سعد، ایک تیر اور پھینک، تیرے تیر پھینکنے پر میرے ماں باپ قربان۔ دوستو، غزوہ احد کا واقعہ بڑا نازک اور دل خراش ہے۔ میدان احد میں بڑا نقصان ہوا۔ سب سے پہلا اور بڑا نقصان
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا زخمی ہونا، دوسرا حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت، اور تیسرا 70 صحابہ شہید ہو گئے۔ تمام محدثین اور تمام دنیا کے فاتحین نے جب غزوہ احد پر نظر ڈالی کہ یہ نقصان کیوں ہوئے، تو یہ راز سامنے آیا کہ حضور کا حکم تھا کہ درے پر کھڑے رہنا، جب تک میں نہ کہوں نیچے مت اترنا، لیکن صحابہ کا خیال تھا کہ جنگ ختم ہوئی تو اب نیچے اتر جائیں، اب کوئی خطرہ نہیں۔ یہی سمجھ کر وہ نیچے اترے اور دشمن نے حملہ کر دیا۔ دوستو، اس سے ہمیں اطاعت امیر کا سبق ملتا ہے، جس میں کامیابی اور کامرانی کا راز ہے۔ دوستو، غزوہ احد میں اور بھی بہت سے واقعات ہیں، لیکن ابھی ویڈیو بہت لمبی ہو رہی ہے تو فی الحال کے لیے اتنا ہی۔ زندگی رہی تو دوبارہ حاضر ہوں گی۔ امید کرتی ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کریں، اور اس طرح کی اور انفارمیٹیو ویڈیوز ان فیوچر میں دیکھنے کے لیے میرے چینل زرین سٹوریز کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ جزاک اللہ۔